أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے. ناظرین، 15 شعبان کا دوسرا جمعہ، شعبان المعظم کا دوسرا جمعہ مبارک آ گیا ہے کہ اس جمعہ کے دن ایک وظیفہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام ہے الحفیظ، اس کو پڑھنا ہے یا حفیظ یا حفیظ یا حفیظ. جو انسان کہ جس کے دل میں کوئی انجانا سا خوف پیدا ہو گیا ہے، کوئی اس کے دل میں ہیبت بیٹھ چکی ہے کہ وہ خود بھی نہیں جانتا کہ مجھے کیا ہو رہا ہے، میرے دل میں کس چیز کا خوف ہے، حالانکہ کسی چیز نے اس کو ڈرایا بھی نہیں ہے، کوئی نقصان بھی نہیں ہوا، کاروبار بھی ٹھیک چل رہا ہے، گھر کے اندر بھی خوشحالی ہے ماشاءاللہ، لیکن پھر بھی کوئی انجانا سا خوف پیدا ہو گیا ہے جو ختم ہونے کا نام بھی نہیں لے رہا. تو شعبان کے دوسرے جمعے کے دن صبح کی نماز پڑھنے کے بعد، مغرب کی نماز پڑھنے سے پہلے کسی بھی وقت آپ یہ عمل کر سکتے ہیں. تو اس کا یہ ہے کہ اول آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، اور درمیان میں یا حفیظ یا حفیظ یا حفیظ، اس کو صرف اور صرف 16 مرتبہ آپ پڑھ لیں، یعنی 16 ٹائم 16 مرتبہ آپ اس کو صرف پڑھ لیں. تو انشاءاللہ اگر آپ صبح پڑھیں گے تو جمعہ سے پہلے آپ کا ڈر، آپ کے اندر جو انجانا خوف ہے وہ ختم ہو جائے گا. اگر جمعہ سے پہلے پڑھیں گے، جمعہ کے بعد الغرض کے جیسے ہی آپ وظیفہ کریں گے، اس کے آدھے گھنٹے کے بعد، 1 گھنٹے میں 2 گھنٹے میں، مثلا 3-4 گھنٹے سے پہلے آپ کا جو خوف ہے وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا، اور آپ کا دل کے اندر جو ایک کہ بزدلی کی کیفیت پیدا ہو رہی ہے وہ بھی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی، اور آپ کے اندر ایک استقامت پیدا ہوگی اور بہادری پیدا ہو جائے گی. وہ اللہ پاک کے اس نام کی برکت کی وجہ سے ہوگا. دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو ہر قسم کے خوف، ہر قسم کے ڈر سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے اندر صرف اور صرف اپنا ڈر پیدا کر دے. آمین ثم آمین. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.